تاریخی عمارت تاریخی دن اور تاریخ میں یاد رہے گی تنزیلہ شیدی سندھ اسمبلی پہنچنے والی پہلی شیدی خاتون تنزیلہ شیدی روایتی لباس میں اسمبلی پہنچی چہرے سے خوشی جھلک رہی تھی صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے خوشی کا اظہار بھی کیا آج خوش ہے ہر شیدی چاہے وہ پاکستان میں ہے یا پاکستان کے باہر ہے اب ان کو پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان میں موجود شہیدوں کو زمین بھی مل چکی ہے آسمان بھی مل چکا ہے تنزیلہ کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تمام اقلیتوں کو برابری کا حق حاصل ہے پوری سندھ کے جو شہید ہیں وہ بتائیں گے کہ پاکستان میں سب جو اقلیتیں ہوں چاہے مسلمان ہوں شہیدی کمیونٹی ہو سب کو ایک ہی نظر سے دیکھا جاتا ہے یہ قائد اعظم کا پاکستان ہے یہ بلاول کا پاکستان ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے خواتین کے لیے مخصوص نشست پر سندھ اسمبلی پہنچنے والی تنزیلہ شیدی کہتی ہیں وہ ملک و قوم کی خدمت کریں گی کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ وقاص باکر 92 نیوز کراچی